जब रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का वक्त करीब आया तो आसमानों और ज़मीन ने खुशी का इजहार किया। वो नूर मुजस्सम जो यतीमी की गोद में पले मगर अल्लाह की ख़ास हिफाजत में रहे, बचपन से ही इनके कदमों में बरकतें थीं। इनकी हर हरकत में मोजज़ात छुपे थे। आइए सुनते हैं इन मुबारक वाक़यात को जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की बशारत और रहमत की पहचान थे। ये किस्से दिल को सुकून देते हैं और ईमान को ताज़ा करते हैं। हर साल चचा अबू तालिब तजारत की गरज से शाम का सफ़र किया करते थे। इस दिन भी अबू तालिब शाम की तजारती सफ़र की तैयारी कर रहे थे। इसी वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर कहने लगे, चचा जान, मैं भी आपके साथ शाम के सफ़र पर जाना चाहता हूँ। अबू तालिब इनकी बात टाल न सके, चुनाचे अगले दिन वो तजारती सफ़र पर रवाना हुए। कुछ मंजिलें तय करने के बाद तजारती काफिला बसरा नामी एक मकाम पर पहुंचा और वहां आराम करने लगा। इस मकाम से कुछ फासले पर ईसाइयों का एक गिरजा था जिसमें एक बहुत बड़ा आलिम दीन रहता था जो इस ज़माने का अजीम तरीन पादरी माना जाता था। जब काफिला वहां से गुजरने लगा तो इस ईसाई पेशवा ने गौर से देखा कि काफिले के साथ एक ऐसा नौजवान है जो बिल्कुल अलग नजर आता है। इसके बिल्कुल ऊपर एक बादल का टुकड़ा मौजूद था जो इसके सर पर साया किए साथ साथ चल रहा था। ये देखकर वो ईसाई पेशवा हैरान रह गया। इसने फौरन अपनी मजहबी किताबें खोलकर देखी और समझ गया कि यकीनन इस काफिले में आखिरी ज़माने का नबी मौजूद है। तब इसने जल्दी से अपने किसी आदमी को बुलाया और कहा, जाओ इस काफिले के तमाम लोगों को बुला लाओ, हम इन्हें दावत देंगे। ये सुनकर वो आदमी गया और काफिले के लोगों से कहने लगा, प्यारे भाइयों, हमारे मजहबी पेशवा ने आप सबको दावत पर बुलाया है, बराह करम ये दावत कबूल करें। फिर काफिले के तमाम अफराद वहाँ गिरजा में आ गए। ईसाई पेशवा ने सबको खूब खाना खिलाया। कुछ देर बाद इसने अबू तालिब से कहा, ऐ काफिले के सरदार, यकीनन इसके वालिदैन का इंतकाल हो चुका है। अबू तालिब ने कहा, जी हाँ, आपका अंदाज़ा दुरुस्त है, इनका इंतकाल हो चुका है, अब मैं इसकी परवरिश कर रहा हूँ। तब ईसाई पेशवा ने कहा, ऐ काफिले के सरदार, याद रखो तुम्हारा भतीजा यकीनन अल्लाह के आखिरी नबी होंगे। इसकी पीठ पर मोहरे नबूवत साबित है। तुम्हें चाहिए कि इस पर बहुत नज़र रखो और इसे कभी अकेला ना छोड़ो, क्योंकि अगर यहूद और इंसार को इसका इल्म हो गया तो वो इसकी जान लेने की कोशिश करेंगे, इसमें कोई शक नहीं। इस पर अबू तालिब ने कहा, आपको ये खबर कैसे मालूम हुई? ईसाई पेशवा ने जवाब दिया, मैंने तौरात की किताब में इस वाक़े की तफसील पढ़ी है। अब तुम जाओ और अपने भतीजे को यहाँ ले आओ। अबू तालिब इसे लाने के लिए रवाना हो गए। कुछ देर बाद ईसाई पेशवा ने देखा कि एक और काफिला रवाना हो रहा है। वो फौरन वहाँ गया और इनसे पूछा, तुम लोग कौन हो, कहाँ जा रहे हो और क्यों जा रहे हो? उन्होंने जवाब दिया, हम रूम के सिपाही हैं, हमारे बादशाह ने हमें भेजा है। कहा जा रहा है कि दुनिया में आखिरी नबी का ज़हूर हो चुका है। कई दिन पहले से हम इसी की तलाश में हैं। अगर हमें वो मिल गया तो हम इसे कत्ल कर देंगे। क्या तुम इसके बारे में कुछ जानते हो? तब ईसाई पेशवा ने जवाब दिया, तुम लोग इसे बेकार ही तलाश कर रहे हो। अगर वाकई अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी को दुनिया में भेजा है तो वही इनकी हिफाजत भी करेंगे। किसी में इतनी ताकत नहीं कि वो इन्हें कत्ल कर सके, लिहाजा तुम लोग वापस रूम चले जाओ। ये सुनकर वो सिपाही वापस चले गए। यूं ही वो दिन गुजर गया। रात को ईसाई पेशवा ने अबू तालिब को गिरजा में बुलाया और कहा, ए काफिले के सरदार, देखा तुमने, मेरी बात सच साबित हुई। यहूद और नसारा आखिरी नबी के सख्त दुश्मन हैं।
اگر انہیں آخری نبی ہاتھ لگ جائے تو وہ ضرور قتل کی کوشش کریں گے، لہذا تمہیں چاہیے کہ اپنے بھتیجے کو لے کر بیرون ملک نہ جاؤ، واپس چلے جاؤ۔ پھر اگلے دن ابو طالب نے بیرون ملک کا سفر ترک کر دیا اور وطن واپسی کا ارادہ کیا۔ کچھ دور جانے کے بعد راستے میں انہیں ایک گھوڑا نظر آیا، لیکن وہاں کوئی انسان موجود نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر قافلہ رک گیا۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی تقریباً مردہ حالت میں پڑا ہے۔ دراصل وہ ایک یہودی تھا جو کبھی آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے آیا تھا، لیکن آج وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے مبارک ہاتھوں سے اسے پانی پلا کر اس کی جان بچا رہے تھے۔ اس کے بعد قافلہ دوبارہ سفر پر روانہ ہوا۔ یوں ہی چلتے چلتے قافلہ ایک سمندر کے کنارے پہنچ گیا جہاں ماہی گیروں کی ایک بستی تھی۔ وہیں قافلہ آرام کے لیے رک گیا، لیکن اس بستی کے لوگ بت پرستی میں ڈوبے ہوئے تھے۔ ابو طالب نے وہاں دیکھا کہ کچھ ماہی گیر بتوں کی پوجا میں مشغول ہیں۔ انہوں نے ایک سے پوچھا، پیارے بھائیو، تم اس طرح بت پرستی کیوں کر رہے ہو؟ اس شخص نے جواب دیا، ہمارے جال میں کئی دنوں سے مچھلی نہیں آ رہی، اسی وجہ سے ہم نے سمندر کے دیوتا کو خوش کرنے کے لیے یہ پوجا کا انتظام کیا ہے۔ ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک بڑی مورتی کے پاس ایک ماں اور اس کے بچے کو زنجیروں سے باندھ دیا گیا ہے۔ انہیں قربانی کے طور پر پیش کیا جانے والا تھا، کیونکہ ماہی گیروں کا عقیدہ تھا کہ ایسا کرنے سے ان کا دیوتا خوش ہو جائے گا اور ان کے جالوں میں دوبارہ مچھلیاں ابھر آئیں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اس ماں اور اس کے بچے کو آزاد کر دیا۔ اسی وقت ایک ماہی گیر بھاگتا ہوا آیا اور اونچی آواز میں بولا، جنہیں ہم قربانی کے لیے باندھ کر رکھے تھے، کسی بچے نے انہیں آزاد کر دیا۔ یہ سن کر سب لوگ غصے میں آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنے کے لیے وہاں جانے لگے۔ چچا ابو طالب آگے بڑھے اور انہیں روکنے کی کوشش کی۔ اچانک سب نے دیکھا کہ سمندر کے کنارے کھڑی وہ بڑی مورتی اپنے آپ گر کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی۔ پھر سمندر میں بڑی بڑی لہریں اٹھیں اور ان لہروں کے ساتھ بہت ساری مچھلیاں کنارے پر آ گئیں۔ یہ دیکھ کر پوری بستی کے لوگ خوشی سے جھوم اٹھے اور اپنے جالوں میں بھر بھر کر مچھلیاں پکڑنے لگے۔ ابو طالب یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے۔ دراصل اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمندر کے کنارے کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے۔ ان کی دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ماہی گیروں کی روزی آسان کر دی۔ پھر قافلہ مکہ کی طرف روانہ ہوا۔ مکہ پہنچنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کی بکریاں چرانے لگے۔ ایک دن جب وہ بکریاں چرا کر واپس لوٹ رہے تھے تو دیکھا کہ ایک جگہ غلاموں اور لونڈیوں کی خرید و فروخت ہو رہی ہے۔ مردوں کو گرم لوہے کی سلاخوں سے سزا دی جا رہی تھی اور عورتوں کو اونچی قیمت پر بیچا جا رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل بہت دکھی ہوا۔ ادھر ان کے چچا ابو لہب بھی غلاموں کی خرید و فروخت کا کام کرتے تھے۔ اس وقت وہ ایک لونڈی کو بہت مہنگے دام میں بیچ رہے تھے۔ اس لونڈی کا شوہر آ کر گڑ گڑایا، حضور آپ یہ کام مت کیجئے، ہمیں معاف کر دیجئے، لیکن ابو لہب نے اس کی ایک نہ سنی۔ اسی وقت رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے اور ابو لہب سے فرمایا، آپ اس عورت کو مت بیچئے۔ ابو لہب بولا، میں نے اسے بہت مہنگے دام میں خریدا ہے، اگر تم اس کی قیمت ادا کر دو تو میں چھوڑ دوں گا۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قیمت ادا کر دی اور اس دن وہ عورت آپ کی برکت سے آزاد ہو گئی۔ یہ تھے چند لمحے اس ذات گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے، جہاں ہر قدم پر اللہ کی رحمت اور حفاظت نمایاں تھی۔ غلاموں کی آزادی، بتوں کا ٹوٹنا، دشمنوں کی ناکامی اور دعاؤں کی قبولیت، سب کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت اور صداقت کی گواہی دیتا ہے۔ اے اللہ،
ہمیں بھی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما، ان کی سنت پر چلنے کی توفیق دے۔ درود و سلام ہو اس رحمت عالم پر جو ہمیشہ ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔